ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. تو شمع رسالت ہے عالم تیرا پروانہ تو شمع رسالت ہے عالم تیرا پروانہ تو ماہ نبوت ہے جلوہ جانانا پیتے ہیں تیرے در کا کھاتے ہیں تیرے در کا پیتے ہیں تیرے در کا کھاتے ہیں تیرے در کا دانا پانی تو شمع رسالت ہے عالم تیرا پروانہ گر پڑ کے یہاں پہنچا مر مر کے اسے پایا گر پڑ کے یہاں شمع میری رسالت ہے عالم تیرا پروانہ تو ماہ نبوت ہے اے جلوہ جانانا سنگے در جانا پر کرتا ہوں جب ساری سنگے در جانا پر کرتا ہوں جب ساری سجدہ نہ سمجھ نجدی سر دیتا ہوں نظرانا تو شمع میری رسالت ہے عالم تیرا پروانہ تو ماہ نبوت ہے اے جلوہ جانانا جو ساقی کوثر کے چہرے سے نقاب اٹھے جو ساقی کوثر کے چہرے سے نقاب اٹھے ہر شمع میری رسالت ہے عالم تیرا پروانہ آئیے ناظرین اکرام ایک کالر کی جانب بڑھتے دیکھتے کیا فرمائش ہے. ہلو السلام علیکم.
ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی کون کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ نعت کی فرمائش بتائیے آپ کی. ان شاء اللہ ضرور پیش کرنے کی سعادت حاصل کرتے ہیں. دیکھتے رہیے ہمارا چینل. السلام علیکم. تو آئیے ناظرین اکرام, ابھی جو کالر کی فرمائش آئی ہے, میں مدینے چلا چند اشعار آپ کے سامنے پیش کرنے کی سعادت حاصل کرتا ہوں. آپ دیکھنے اور سننے کی سعادت حاصل کیجیے. ایک کالر کے جانب بڑھتے, دیکھتے کیا فرمائش. ہلو السلام علیکم. الحمد للہ. کون اور کہاں سے بات کر رہے ہو؟ کون اور کہاں سے بات کر رہے ہو؟ نعت کی فرمائش بتائیے آپ. ان شاء اللہ ضرور پیش کرنے کی سعادت حاصل کرتے ہیں. دیکھتے رہے اچھو میں چلنا. السلام علیکم. تو آئیے ناظرین اکرام, ابھی جو اس سے پہلے کالر کی فرمائش آئی ہے, میں مدینے چلا چند اشعار آپ کے سامنے پیش کرنے کی سعادت حاصل کرتا ہوں. میں مدینے چلا, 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 پھر کرم ہو گیا, میں مدینے چلا, پھر کرم ہو گیا, میں مدینے چلا, ہاتھ اٹھتے رہے ہم کو دیتے رہے, ہاتھ اٹھتے رہے ہم کو دیتے رہے, وہ طلب سے سوا میں مدینے چلا, وہ طلب سے سوا میں مدینے چلا. جب پڑے گی نظر گنبد سبز پر, جب پڑے گی نظر گنبد سبز پر, کیا سرور آئے گا, میں مدینے چلا, میں مدینے چلا, میں مدینے چلا, میرے گندے قدم اور ان کا حرم, میرے گندے قدم اور ان کا حرم, میرے گندے قدم اور ان کا حرم, لاج رکھنا خدا میں مدینے چلا, لاج رکھنا خدا میں مدینے چلا, میں مدینے چلا, میں مدینے چلا. اے سجر اے حجر تم بھی شمس و قمر, اے سجر اے حجر تم بھی شمس و قمر, دیکھو دیکھو ذرا میں مدینے چلا, دیکھو دیکھو ذرا میں مدینے چلا, میں مدینے چلا, میں مدینے چلا. تو آئیے ناظرین اکرام, آپ دیکھ رہے ہیں آپ کا من پسندیدہ پروگرام فرمائش نعت, جس میں آپ اپنی من پسندیدہ ہم نعت اور منقبت کی فرمائش کیجئے. اور ہمارے اس چینل کا نمبر ہے 9492034678, اور آپ اپنے موبائل فون سے گوگل پلے اسٹور میں بھی جا کر ہمارا ایپ ڈاؤن لوڈ کیجئے, یا پھر www.hmochannellive.com پر آپ یہ پروگرام دیکھنے کی سعادت حاصل کر سکتے ہیں. تو آئیے ناظرین اکرام, ابھی جو ایک کالر کی فرمائش آئی ہے مشیر آباد سے, سہارا چاہیے سرکار زندگی کے لیے, چند اشعار آپ کے سامنے پیش کرنے کی سعادت حاصل کرتا ہوں. سہارا چاہیے سرکار زندگی کے لیے, سہارا چاہیے سرکار زندگی کے لیے, سہارا چاہیے سرکار زندگی کے لیے, سہارا چاہیے سرکار زندگی
کے لیے تڑپ رہا ہوں مدینے کی حاضری کے لیے تڑپ رہا ہوں مدینے کی حاضری کے لیے نصیب والوں میں میرا بھی نام ہو جائے نصیب والوں میں میرا بھی نام ہو جائے نصیب والوں میں میرا بھی نام ہو جائے کہ زندگی کی مدینے میں شام ہو جائے کہ زندگی کی مدینے میں شام ہو جائے کہ زندگی کی مدینے میں شام ہو جائے میرے نبی سا نبی اور کوئی کیا ہوگا میرے نبی سا نبی اور کوئی کیا ہوگا جو جا کے سجدے میں رویا گے امتی کے لیے جو جا کے سجدے میں رویا گے امتی کے لیے میرے جنازہ کی یوں امامت ہو میرے نماز جنازہ کی یوں امامت ہو کہ دو جہان کے آقا امام ہو جائے کہ دو جہاں کے آقا امام ہو جائے قسم خدا کی نہیں ہم کو خوف محشر کا قسم خدا کی نہیں ہم کو خوف محشر کا رسول پاک ہے ہم سب کی رہبری کے لیے سہارا چاہیے سرکار زندگی کے لیے آئیے ناظرین کرام ایک کالر کی جانب بڑھتے دیکھتے کیا فرمائش ہے ہلو السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی کون کہاں سے بات کریں آپ جی نعت کی فرمائش بتائیے آپ قوالی موجود نہیں ہے آپ نعت کی فرمائش بتا سکتے ہیں کوئی دوسرے نعت کی فرمائش بتا سکتے ہیں آپ انشاءاللہ ضرور پیش کرنے کی سعادت حاصل کرتے ہیں آپ دیکھتے رہیے اچھے میں چینل اسلام علیکم آئیے ناظرین کرام آپ دیکھ رہے ہیں آپ کا من پسندیدہ پروگرام فرمائش نعت جس میں آپ اپنی من پسندیدہ ہم نعت اور منقبت کی بھی فرمائش کر سکتے ہیں اور ہمارے اس چینل کا نمبر ہے 9492034678 اور آپ اپنے موبائل فون سے گوگل پلے اسٹور میں بھی جا کر ہمارا ایپ ڈاؤن لوڈ کیجئے یا پھر www.hmochannel.com پر بھی آپ یہ پروگرام دیکھنے کی سعادت حاصل کر سکتے ہیں تو آئیے ناظرین کرام ایک کالر کی فرمائش آئی ہے میرا دل تڑپ رہا ہے انشاءاللہ چند اشعار آپ کے سامنے پیش کرنے کی سعادت حاصل کرتا ہوں سننے اور دیکھنے کی سعادت حاصل کی یا وجیہ الدین والکرم وحلیف محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم